آج راج بھون میں حلف برداری تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ممتاز احمد خان نے عبوری اسپیکر کی حیثیت سے حلف لیا۔ گورنر ای ایس ایل نرسمہن نے انہیں حلف دلایا۔ اس موقع پر تلنگانہ وزیر اعلیٰ کے سی آر، رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کے علاوہ 9 منتخب ارکان اسمبلی موجود رہے۔ احترام کروں گا۔